یوم علی پر آج شہر میں عام تعطیل، لاہور بورڈ اور علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے امتحانات ملتوی، پنجاب یونیورسٹی اور لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی کے امتحانات معمول کے مطابق ہوں گے، اس بارے میں رپورٹ کریں گے عاطف پرویز۔ اکیس رمضان المبارک یوم علی کے موقع پر آج لاہور بورڈ کی جانب سے فرسٹ ایئر کا ہونے والا انگریزی کا پیپر ملتوی کر دیا گیا۔ بورڈ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ یوم علی کی مقامی چھٹی اور ڈبل سواری پر پابندی کی وجہ سے پرچہ ملتوی کیا گیا۔ ملتوی کیا جانے والا انگریزی کا پیپر اب 4 جون کو ہوگا۔ طلبہ پرانی رول نمبر سلپس پر ہی نئی تاریخ پر پیپر دے سکیں گے۔ کنٹرولر امتحانات علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سہیل نذیر رانا نے بتایا کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے لاہور میں ہونے والے امتحانات بھی ملتوی کر دیے گئے ہیں۔ یونیورسٹی کے ملتوی ہونے والے امتحان 15 جون بروز ہفتہ مقرر کردہ امتحانی مراکز میں ہوں گے۔ ادھر پنجاب یونیورسٹی اور لاہور کالج فار وومن یونیورسٹی کی انتظامیہ کے مطابق تمام پرچے شیڈول کے مطابق ہوں گے۔ لاہور بورڈ اور علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے مقامی چھٹی اور ڈبل سواری پر پابندی کے باعث آج کے دن ہونے والے امتحانات ملتوی کیے ہیں۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر سجاد کاظمی کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔